آپ ذرا توجہ کریں انشاءاللہ آج کا یہ رونا اور آج آپ کے لیے خوشخبری کہ 70 سال کا قرضہ انشاءاللہ ہم نے اس مودی بغیرت سے لینا ہے. اب اس کی زندگی کے دن گنے چھو چکے ہیں. اب میرے بھائیوں وقت آ چکا ہے, میرے بھائیوں گھروں سے نکلنا پڑے گا. جیسے ریلی کے لیے نکلے, جیسے آج یہ ساتھ دیا, آج کشمیری ماؤں کا یہ انشاءاللہ اللہ نے موقع دیا تو نکلیں گے. کیونکہ اے میرے بھائیوں آج سنو ذرا, کشمیریوں کا نہیں انشاءاللہ یہودیوں کا ایک ہی علاج, الجہاد الجہاد, کشمیری یہودیوں کا ایک علاج, ان یہودیوں کا ایک علاج, ان یہودیوں کا ایک علاج, ان یہودیوں کا ایک علاج. سبھی دیکھو اب میں پھر تمہیں آج ان شہیدوں کا پھر شعر سنا دوں. ذرا سنو بھائی, ذرا غور کرنا اور طالب علموں یہ تمہارے لیے شعر ہے کہ جب مجاہدین کشمیر کے اندر جاتے ہیں, توجہ کرنا, جب کشمیر کے اندر مجاہدین اپنے سر کے اوپر کفن باندھتے ہیں تو پھر میرے بھائیوں کیا پڑھتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے پروانے پھر پہاڑوں کے اوپر اپنے خون سے لکھتے ہیں. کیا توجہ کرنا, کیا کہ شہادتوں کی منزلیں, توجہ کرنا, شہادتوں کی منزلیں قدم قدم کیا مکھے سعود تھے, ہے مثاب تھے, ہے ہر طرف رکاب تھے, پھر بھی ہے جلے گرا شہاد کے یہ کارنا, شہاد کے یہ کارنا. تو آخری حدیث سنا کے میں اپنی بات کا عنوان ختم کرنا چاہتا ہوں, کیونکہ میرے بھائی جمعے کے بعد 1:15 اور ریلی کا انتظام کیا گیا ہے جو عطا نہر کے پل سے چل کے بھائی پھری سے یہاں تک آئے گی, اس کے اندر بھی ہم نے شرکت کرنی ہے. تو میرے بھائیوں ذرا توجہ کرنا, غور کرنا, آج میں ایک تمہیں خوشخبری سنانے لگا ہوں. انشاءاللہ آج کشمیر کے اندر ہزاروں کی تعداد پہ ہمارے مجاہدین داخل ہو رہے ہیں, ہمارے لاکھوں کی تعداد پہ مجاہدین داخل ہو رہے ہیں. انشاءاللہ اے مودی تو جتنا اور ظلم کرنا ہے تو کر لے, لیکن تیری زندگی کے دن گنے جا چکے ہیں. تو آخری حدیث سنے تو بات کو ختم کروں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, سنو طالب علمو, انجمن تاجران بازار والو حدیث سن لو کہ آخری جو جنگ غزوہ ہند ہوگی وہ انشاءاللہ ہندوستان کے اندر ہوگی. اگر سب سے پہلے